السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خوش آمدید ہمارے چینل میں۔ آج کا جو ہمارا سوال ہے، ہماری ویڈیو کا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ جمائی لینے کی دعا کیوں نہیں ہے؟ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جمائی لی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جمائی لینے کی دعا اس لیے نہیں ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جمائی لی نہیں۔ جمائی لینا سستی اور کیلی کی عادت ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جمائی نہیں لی۔ نعوذ باللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ سست تھے نہ کیل تھے۔ یہ جو لوگ انٹرنیٹ پر یہ جو دعا اپلوڈ کر رہے ہیں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے، یہ کسی صحیح احادیث سے ثابت نہیں ہے۔ لہٰذا جب بھی آپ کو جمائی آئے تو آپ یہ کریں کہ اپنا بایاں ہاتھ جو ہے اپنے منہ کے آگے رکھیں تاکہ شیطان آپ پر ہنسے نہ۔ جب بھی آپ جمائی لیتے ہیں تو شیطان آپ کو دیکھتا ہے تو وہ کہکا لگاتا ہے بہت خوشی کے ساتھ، وہ ہنستا ہے آپ پر، خوب کھل کر ہنستا ہے وہاں پر۔ وہ اس لیے جب آپ جمائی لیتے ہیں تو پھر آپ کا منہ بگڑ جاتا ہے تو اس پر وہ ہنستا ہے۔ لہٰذا آپ کو چاہیے کہ جب بھی جمائی آئے تو اپنے منہ کے آگے ہاتھ رکھیں۔ جزاک اللہ الخیر۔